بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیسٹ جیولس کلیکشن. فرینڈس، آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ ڈوئنگ ویل ان یور ہومس. سو فرینڈس، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں آج آپ لوگوں کے لیے بہت پیاری سویٹ شرٹس لے کر آ رہی ہوں، جس میں آپ لوگ بہت پیارے پیارے کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. یہ ٹوٹلی آپ کو آج میں ونٹر کلیکشن دکھا رہی ہوں، جو کہ بہت ہی پیاری ہے اور بہت ہی اسٹائلش ہے. اور یہ کلیکشن جو آج کی ہے، کیونکہ ونٹر سیزن اسٹارٹ ہو چکا ہے، تو گائز آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی. اس میں آپ کو ساری وول شرٹس ملیں گی جو کہ بہت ہی اسٹائلش ہیں اور بہت ہی یونیک ہیں. تو گائز پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل. اینڈ جس نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز وہ بھی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. اور پلیز بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ آپ لوگوں کو فیشن کے بارے میں اگر جاننا ہے، اور اگر آپ کو میری ویڈیوز کو اگر آپ میری ویڈیوز کو جلدی دیکھنا چاہتے ہیں، یا اف یو وانٹ ٹو سی مائی اپلوڈز ارلیئر، تو پلیز پریس دی بیل آئیکن. اور یہ آپ کو کہیں بھی کسی بھی مارکیٹ سے آرام سے پرچیز آپ اس کو کر سکتے ہیں. یہ آپ ضروری نہیں کہ آپ اس کو ایکسپینسو پرائز میں کریں، اس کو آپ آرام سے چیپ پرائز میں بھی کر سکتے ہیں، پرچیز کر سکتے ہیں آپ کہیں بھی مارکیٹ میں جا کے، یا اگر آپ برانڈ وغیرہ کی چاہتے ہیں تو آپ آرام سے جا کر وہاں مارکیٹ سے بھی خرید سکتے ہیں. سو کمنگ بیک ٹو آر ٹاپک، جس طرح کہ آپ کو اس میں دکھ رہا ہوگا سب لیٹسٹ کلیکشن ہے، اور بالکل ہی ڈفرینٹ ڈیزائنس کے آپ کو آج اس میں سویٹ شرٹس دیکھنے کو ملیں گی، جو کہ آپ اپنی جینس کے اوپر آرام سے ان کو ویئر کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کوئی پیپلم یا کوئی فلاور وغیرہ لیتے ہیں تو اس کے اوپر بھی آپ ان کو آرام سے ویئر کر سکتے ہیں. سو گائز، اف یو آر انٹرسٹڈ ان مائی ویڈیو اینڈ اف یو آر انجوائنگ اٹ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دی بیل آئیکن. اینڈ گائز پلیز، آپ مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتا سکتے ہیں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو یہ کیسی لگی، اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے اور فیشن لے کر آؤں، یا پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے نیو ویڈیوز لے کر آؤں، نیو ارائیولس لے کر آؤں، تو آپ مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتا سکتے ہیں. اگلی دفعہ ان شاء اللہ پھر میں آپ لوگوں کے حساب سے آپ لوگوں کے لیے آپ جیسا اور آپ لوگوں کے لیے ہی ویسا ہی فیشن لے کر آؤں گی، اور آپ کو بہت پسند آئے گا. تو گائز، میں آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل ڈفرینٹ کلیکشن ہے، اور اس میں آپ کو کچھ کچھ جس طرح آپ کے جو وول کے چھوٹے چھوٹے دھاگے ہوتے ہیں، جن سے آپ کی ڈیزائننگ ہوئی ہوتی ہے، اس میں آپ کو وہ بھی نظر آئیں گے. اور جس جس کو یہ کام آتا ہے تو وہ آرام سے اپنے گھر میں بھی سویٹرز کو آرام سے سی سکتے ہیں، یا پھر آپ ان کو آرام سے خود بھی بنا سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ کو نہیں آتا تو آپ ان کو مارکیٹ سے کسی بھی شاپ سے آرام سے پرچیز کر سکتے ہیں. اٹس اے ویری بیوٹیفل اینڈ اے ویری اٹریکٹیو کلیکشن آف 2020، ایون کے 2022 تک کی بالکل لیٹسٹ کلیکشن ہے یہ. اینڈ آئی ہوپ یو آر انٹرسٹڈ ان مائی ویڈیو. سو اف یو آر انٹرسٹڈ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. سو گائز، اف یو آر انٹرسٹڈ ان مائی ویڈیو اینڈ اف یو آر انجوائنگ اٹ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. اور فرینڈس، یہ آپ لوگ کہیں سے بھی لے سکتے ہیں، آرام سے پرچیز کر سکتے ہیں بالکل چیپ پرائز میں، آپ کو یہ ایکسپینسو پرائز میں بالکل نہیں دکھیں گے، اور آپ ان کو آرام سے کہیں سے بھی ویئر کر سکتے ہیں. اور ان کو کہیں آپ لوگ جہاں بھی جانا چاہیں، آپ کیجوئل ویئر کے لیے یا پھر آپ پارٹی ویئرس کے لیے اپنے کسی فرینڈ کی برتھ ڈے پارٹی پہ جاتے ہیں، تو آپ یہ آرام سے وہاں پہ بھی ویئر کر سکتے ہیں. بہت ہی سمپل، بہت ہی ڈیسنٹ اور بہت ہی یونیک کلیکشن ہے یہ، جس میں آپ کو ساری وول کی شرٹس دکھیں گی، اور بہت ہی خوبصورت ہیں یہ. ڈفرینٹ کنٹراسٹ کے ساتھ ڈفرینٹ کلیکشن ہے، بالکل نیو ہے، 2020 سے 22 تک کی بالکل لیٹسٹ کلیکشن ہے یہ، جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیاری ہے. اور یہ تمام کی تمام کلیکشن بہت ہی خوبصورت بھی ہے. اور پلیز اسی طرح میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرتے رہیے، کیپ سبسکرائبنگ مائی چینل. اور جو جو میرے چینل کو سبسکرائب کرتا ہے، تھینک یو سو مچ. میری ویڈیو کو جو جو لاسٹ تک دیکھ رہا ہے، اس کو بھی تھینک یو سو مچ. اور اسی طرح میرے چینل کو پلیز، میری ساری ویڈیوز کو اس طرح دیکھتے رہیے، آپ کو فیشن کے متعلق بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے اور بہت ہی لیٹسٹ، سارا فیشن آپ کو لیٹسٹ دکھے گا. So guys, my video almost has been ended. Take care of yourself and please remember me in your special prayers. And please obey your parents if you want a successful life. Okay, take care of yourself. Allah Hafiz. Bye bye.